السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باواز بلند درود پاک نذرانہ پیش کریے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مادن الجود والکرم و علی آلہ و صحابہ و آلہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع, جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار سماعت فرمائے. کہ تیری قدرت کا جلوہ دیکھتا ہوں, قدرت کا جلوہ دیکھتا ہوں مولا, تیری قدرت کا جلوہ دیکھتا ہوں, تیری قدرت کا جلوہ دیکھتا ہوں, تیری قدرت کا جلوہ دیکھتا ہوں, تجھے اعلی یکتا دیکھتا ہوں, تجھے اعلی یکتا دیکھتا ہوں, نظر کو غسل دے کر آنسوؤں سے, نظر کو غسل دے کر آنسوؤں سے, کرم تیرا کرم تیرا کریما دیکھتا ہوں, کرم تیرا کریما دیکھتا ہوں, کرم تیرا کریما دیکھتا ہوں, کہ خشیت کی سنہری چھت سے اکثر, خشیت کی سنہری چھت سے اکثر مشیت کا اشارہ دیکھتا ہوں, مشیت کا اشارہ دیکھتا ہوں, تو ہر منظر میں بس منظر میں پنہا, تو ہر منظر میں بس منظر میں پنہا, جلووں میں دنیا دیکھتا ہوں مولا, تیرے جلووں میں دنیا دیکھتا ہوں, حلیم بے بصیرت ہوں مگر میں, حلیم بے بصیرت ہوں مگر میں, کرم تیرا خدایا دیکھتا ہوں, کرم تیرا خدایا دیکھتا ہوں, تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے, تو نوازنے پہ آئے مولا, تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانے, میری جبی کے اندر سجدے مچل رہے ہیں, آؤ تیرے حرم میں سر بندگی جھکانے, چڑیوں میں بلبلوں میں ہر دم تیرے ترانے, ہر ایک کی زبان پر مولا تیرے فسانے, تو افوغ افوغ فرما کریم رحم فرما, ڈھونڈے ہیں تیری
رحمت بخشش کے سو بہانے، نظر کو غسل دے کر آنسوؤں سے، کرم تیرا کریمہ دیکھتا ہوں، کرم تیرا کریمہ دیکھتا ہوں، تیرے جلووں